میرا نام عمر فاروق ہے اور میں نے مسئلہ یہ پتا کرنا تھا کہ میری بیٹی ہوئی ہے, اس کا نام میں نے رکھا جنت, جنت فاروق. تو ہمیں کسی نے بولا کہ جنت نام نہیں رکھ سکتے, کوئی اور نام رکھیں, اس سے علم میں کمی واقع ہوتی ہے. میں پتا کرنا تھا کتنی بار سچی اگر رکھ سکتے ہیں یا نہیں رکھ سکتے. جی حضور, عمر فاروق ان کا اپنا نام ہے اور بیٹی کا نام انہوں نے جنت فاروق رکھا ہے. تو کسی نے ان سے کہا کہ یہ نام نہیں رکھیں کیونکہ اس سے علم میں کمی واقع ہوتی ہے. کیا یہ نام رکھنا صحیح ہے کہ نہیں صحیح, اور اگر صحیح نہیں ہے تو کیا یہ علم میں کمی کا بھی باعث بنے گا کہ نہیں؟ دیکھیں, علم میں کمی کا تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس سے علم میں کوئی کمی آتی ہو. نام کوئی بھی رکھا جائے وہ اچھا نام ہونا چاہیے, لیکن یہ کہنا کہ اگر وہ نام رکھنے کی اجازت نہیں ہے, مثلا نہیں رکھنا چاہیے وہ نام, تو اس بنیاد پر علم میں کمی آتی ہو ایسا نہیں ہے, یوں کہنا درست نہیں ہے. البتہ جنت نام رکھنے سے گریز کرنا چاہیے. یعنی جنت جب کسی کا نام رکھتے ہیں تو پھر اس میں کئی طرح کی باتیں ہوتی ہیں. جنت نہیں آئی, ٹھیک ہے, جنت بہت بری ہے, نعوذ باللہ من ذالک, جنت بہت شرارتیں کر رہی ہے, جنت روٹ گئی, جنت روٹ گئی ہے, اس طرح کی باتیں جو ہے وہ نام کی وجہ سے ملا کے کیا جاتا ہے, لیکن اصل میں لفظ جنت. اس لیے اس طرح کا نام جو ہے وہ نہ رکھیں. نام وہ رکھیں کہ جو مسلمانوں میں معروف ہو, مشہور ہو, مسلمانوں کے درمیان وہ نام رکھیں گے تو اس کا بچی کو بھی فائدہ ہوگا اور اس طرح کے معاملات بھی پیش نہیں آئیں گے. نام ہی سے متعلق آپ کو بھی بہت تجربہ ہوگا, آپ کو کالیں بھی آتی ہوں گی کہ بچے کی ولادت ہوئی ہے, تاریخ کے حساب سے نام رکھ دیجیے. تو یہ کیا ہوتا ہے, یہ تاریخ کے حساب سے نام, یہ اس کی ضروری ہے, کیا ہے معاملہ؟ دیکھیں, اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. اچھا, یہ اصل میں ایک علم ہے کہ تاریخ کے اعتبار سے ہمارے بزرگان دین اپنا تاریخی نام نکالتے رہے علم الاعداد کے ذریعے, لیکن اس میں یہ کوئی نہیں ہوتا کہ اس کی وجہ سے بندے کی شخصیت پہ کوئی اثر پڑ رہا ہے یا بندے کے نام کی وجہ سے اس پہ کوئی اثر پڑ رہا ہے, ایسا کوئی خاص نہیں ہے. ورنہ تو پھر یہ ضروری ہو جاتا کہ ہر ایک کا عادت کے حساب سے اور اس کی تاریخ کے حساب سے جو ہے وہ نام رکھا جاتا, تو یہ ضروری نہیں ہے. البتہ یہ جو نام رکھے جاتے تھے وہ یہ اصل میں فن ہوتا ہے پورا کہ بھائی میں اس تاریخ کو پیدا ہوا تو اس تاریخ کے اتنے عادت بن کے یہ نام بنے گا. جیسے اعلی حضرت نے اپنا تاریخی نام المختار نکالا, اور قرآن کی بعض آیتوں سے جو ہے وہ اپنی تاریخ ولادت بھی نکالی, وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے, فن ہوتا ہے ایک الگ, لیکن اس میں برادری کی کوئی ضروری نہیں ہے. بہت زیادہ لوگوں میں یعنی بالکل پریشان بھی ہوتے ہیں کہ نا بھائی نہیں یہ ہمیں بتائیں, ایسا کوئی نہیں. نام رکھنے کے احکام جو ہے وہ کتاب موجود ہے, آپ وہ حاصل کر لیں, اس میں اچھے اچھے نام بھی موجود ہیں, ٹھیک ہے, اور اس میں نام رکھنے کے احکام بھی موجود ہیں, اس کا مطالعہ کر لیں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. المدینہ العلمیہ کی بہت ہی پیاری کتاب ہے نام رکھنے کے احکام. بہت ساری ناموں کی کتابیں ملتی ہیں, لیکن اس میں بھی بہت سے عجیب و غریب نام لکھے ہوتے ہیں جو ان کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا, نہ مطلب ہوتا ہے, اور ہو سکتا ہے کئی ناجائز نام بھی ہوتے ہوں, لیکن یہ کتاب الحمدللہ عزوجل علماء کرام کی نظر سے گزری ہوئی ہے. اس میں انبیاء کرام کے نام, صحابہ کرام کے نام, دیگر بزرگوں کے, بچوں کے, بچیوں کے حوالے سے بے شمار نام موجود ہیں. تو آپ اس کتاب کو دیکھ لیجئے, انشاءاللہ عزوجل بہت اچھے اچھے آپ کو عمدہ جو آپ چاہتے ہیں جس طرح کے نام رکھنا وہ بھی انشاءاللہ ملیں گے. تو اس کو آپ بلا جھجک ناموں کو آپ اختیار کر سکتے ہیں بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے. بقیہ تاریخ کے حوالے سے جو مفتی صاحب نے ارشاد فرمایا, اس کی کوئی ایسی ضروری حیثیت نہیں ہے کہ اس کا ہونا ہی ضروری ہے.